बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास बहुत बड़ी खबरें हैं। 3 बड़ी खुशखबरियां हैं हमारे पास। सबसे पहले सऊदी अरब का रवैया अचानक बदल गया है, पाकिस्तान का फार्मूला काम कर गया है। इस हवाले से आपको डिटेल देंगे। दूसरी बड़ी खबर है गैस कंपनियों के हवाले से 700 अरब रुपए पाकिस्तानी ख़जाने में वापस आ रहे हैं। बहुत बड़ी खबर है, 700 अरब रुपए पाकिस्तान के कौमी ख़जाने में वापस आ रहे हैं। और आखिरी खबर भी बहुत बड़ी खबर है IPPs के हवाले से। इस वक्त वो मुकम्मल तौर पर हुकूमत की मुट्ठी में आ चुके हैं और तमाम एग्रीमेंट्स रिवाइज़ करने को तैयार हैं, जिनके बाद इंशाअल्लाह बिजली भी सस्ती मिलेगी और हुकूमत भी खसारे से निकल जाएगी। मुकम्मल डिटेल आपको देंगे। तफसीलात जानने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। सबसे पहले आपको ये बताते हैं कि शाह महमूद कुरैशी का जो बयान था सऊदी अरब के हवाले से, जो इंतहाई तल्ख बयान करार दिया जा रहा था, उसके रिजल्ट्स आना शुरू हो गए हैं। सच टीवी उर्दू ने आपको बताया था कि पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात ख़त्म नहीं करना चाहता, लेकिन ये एक डिप्लोमेटिक तरीका होता है। अगर आपका दोस्त मुल्क दुश्मन मुल्क के साथ मिलकर आपके ख़िलाफ़ जा रहा है तो उसे राह रास्त पर लाने के लिए ये इनडायरेक्ट तरीके यूज़ करने पड़ते हैं। अगर अमेरिका की बात होती है तो इमरान खान खुद आंखों में आंखें डाल के बात कर लेता है। तो सऊदी अरब के सफ़ीर की जो मुलाकात हुई थी जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ, उसके बारे में आप सब जानते हैं, हमने वीडियो बनाई थी। उसके बाद भी वो पै दर पै मुलाकातें कर रहे हैं काफ लीग की क़यादत के साथ, वज़ीर आला उस्मान बुज़दार के साथ, गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर के साथ। और सऊदी सफ़ीर का एक बहुत बड़ा बयान सामने आया है। उनका कहना है कि पाकिस्तान को हम अपना घर समझते हैं, पाकिस्तान की तरक्की के लिए हमेशा से काम करते रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे, और हमने पाकिस्तान को कभी ना तन्हा छोड़ा है और ना ही आइंदा कभी इसको तन्हा छोड़ेंगे। और फिर जब इनकी उस्मान बुज़दार के साथ, पंजाब के वज़ीर आला के साथ जब इनकी मुलाकात हुई तो उसमें सऊदी अरब ने रावी रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट की ख्वाहिश का इजहार किया। रावी रिवर फ्रंट पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। इस्लामाबाद के बाद पाकिस्तान में बनने वाला ये पहला नया शहर होगा, इसलिए ये नहायत ही जदीद तरीन शहर होगा। और इमरान खान ने कहा है कि इसके लिए मैं 5000 अरब की इन्वेस्टमेंट लेकर आऊँगा। तो इस हवाले से भी सऊदी अरब की बड़ी इन्वेस्टमेंट मुतवक्का है। पहले ही जो $20 मिलियन के जो मुआहदे हैं उनके साथ वो इन्वेस्टमेंट करेंगे, उन्होंने यकीन दहानी कराई है। और उसके अलावा यहाँ पर भी बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट मुतवक्का है। इसके अलावा और भी बहुत सारी बातें मंजर आम पर आई हैं जो आपका समझना बहुत ज़रूरी है। सऊदी अरब के रवैये में ये बदलाव कैसे आया ये भी आपको समझाते हैं, और पाकिस्तान को ये रवैया क्यों करना पड़ा वो भी आपको समझाते हैं। लेकिन ये सब समझाने से पहले एक और ख़बर आपको देना बहुत ज़रूरी है। वो ख़बर आप जानेंगे तो फिर इन बातों को समझ सकेंगे। आज भारत में जश्न मनाया जा रहा था कि UAE ने इसराइल को तस्लीम कर लिया है और इससे मोदी की ताकत मज़ीद बढ़ गई है, बल्कि दोगुनी हो गई है। क्योंकि भारत खित्ते में अकेला रह गया था, वो पाकिस्तान को तन्हा करने की कोशिशें करता आखिरकार खुद ही तन्हा हो गया। और इसके पीछे पाकिस्तान की बहुत लंबी और खामोश प्लानिंग थी। उसके साथ बस 2 ही मजबूत मुमालिक थे, एक अमेरिका और एक इसराइल। बाकी जो थे भी उनकी भी सिर्फ हिमायत ही हासिल थी। UAE में भारत का बहुत बड़ा नेटवर्क था, रॉ का नेटवर्क, जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ काम करता था, जो अरब दुनिया के ख़िलाफ़ काम करता था। उसको ISI ने पकड़ कर आहिस्ता आहिस्ता तोड़ दिया था और भारत का असर व रसूख वहाँ से बिल्कुल ख़त्म हो गया था। अब चूंकि UAE ने इसराइल को तस्लीम कर लिया है तो ये इनके बेल्ट में आ जाएगा, ये भारत का मानना है। और पाकिस्तान के और सऊदी अरब के ताल्लुकात में पहले ही कशीदगी आई हुई है, तो पाकिस्तान इनसे बिल्कुल कट जाएगा। पाकिस्तान वैसे भी चाइना वाले ब्लॉक में है और इनके साथ भी था। तो आज भारत में बहुत जश्न मनाए गए कि अब तो अरब ममालिक भी भारत वाले बेल्ट में आ गए हैं, अमेरिका और इसराइल वाले बेल्ट में आ गए हैं। और कहा जा रहा था कि जंग सिर्फ मिसाइलों से नहीं होती। चीन ने बड़ी कोशिश की अरब ममालिक को अपने साथ मिलाने की, बल्कि यहाँ तक कहा जा रहा था कि भारत ने सऊदी अरब को पाकिस्तान से छीन लिया है और बग़ैर मिसाइल चलाए भारत ने एक बहुत बड़ी जंग जीत ली है। अब आपको बताते हैं कि हुआ क्या था।
چین نے کوشش کی تھی کہ عرب ممالک کو اپنے ساتھ ملا لے، لیکن وہ امریکہ کے شکنجے سے نہیں نکل رہے تھے۔ اس پر امریکہ اور بھارت سے سعودی عرب کو پیغامات جانے لگے، باقاعدہ خفیہ ایجنسیوں کی رپورٹس جانے لگیں کہ دیکھیں پاکستان کیا کر رہا ہے، ایران کو سی پیک میں شامل کر لیا ہے، اپنا ایک نیا بلاک بنا رہے ہیں اور اس میں ایران کو بھی شامل کر رہے ہیں جو آپ کا سب سے بڑا دشمن ہے، اور وہاں 400 بلین ڈالرز کی انویسٹمنٹ ہو رہی ہے تاکہ وہ آپ کے خلاف کھڑا ہو سکے۔ اور چین یہ چاہتا ہے کہ OIC کی جو آپ کی اجارہ داری ہے مسلم دنیا کے اوپر وہ ختم ہو، نیا بلاک بنے جس کو پاکستان لیڈ کرے۔ چین اور پاکستان مل کے اب مسلم دنیا سے آپ کو سائیڈ پر کرنا چاہتے ہیں۔ چین چاہتا ہے اب پاکستان بڑا بنے، اور آپ کو سائیڈ پر لگانے کے لیے یہ ساتھ ایران کو بھی ملا رہے ہیں۔ اس پر سعودی عرب نے روز بروز نت نئے مطالبات رکھنے شروع کر دیے پاکستان پہ، اور پھر سعودی عرب کو باقاعدہ طور پر بھڑکایا جاتا رہا کہ آپ نے کس لیے وہاں پر 3 ارب ڈالرز رکھے ہوئے ہیں کہ ان کی معیشت سنبھلے، آپ واپس اٹھائیں ان سے، اور جو ادھار پر ان کو پیٹرول آپ دے رہے ہیں تاکہ ان کی معیشت سنبھلے، تاکہ وہ ترقی کریں، زیادہ مضبوط ہوں، اور آپ ہی کے خلاف کام کرتے رہیں، لہٰذا آپ فوری طور پر ان کو ادھار پر پیٹرول دینا بند کریں۔ اس سب پر سعودی عرب بھڑکنے لگا، روز روز نت نئے مطالبات سامنے رکھنے لگا، ڈیمانڈز کرنے لگا، جس پر پاکستان کو غصہ آنے لگا کہ بھائی ہم آزاد ملک ہیں، آپ نے 3 ارب ڈالر ہمارے پاس کیا رکھوا لیا، آپ ہمیں ڈکٹیٹ کریں گے، ہمیں تو امریکہ ڈکٹیٹ نہیں کر سکا۔ اور پاکستان کے پھر زیادہ احسانات ہیں سعودی عرب پہ، ہم نے تو علاقائی تحفظ کے لیے سعودی عرب میں اپنی فوج بٹھائی ہوئی ہے، جس کا ہم آپ سے صحیح معاوضہ لینے لگیں تو یہ 3 ارب ڈالر کیا حیثیت رکھتے ہیں۔ تو شاہ محمود قریشی کے بیان کے تھرو سعودی عرب کو راہ راست پر لانا ضروری ہو گیا تھا۔ اس کے بعد جب جنرل قمر جاوید باجوہ کی سعودی سفیر کے ساتھ ملاقات ہوئی تو اس میں انہوں نے کلیئر کیا کہ بھائی ہماری اوپن پالیسی ہے، ہم سب کے ساتھ اوپن ریلیشنز رکھنا چاہتے ہیں، ہم امن چاہتے ہیں، ہمارے تعلقات سعودی عرب کے ساتھ بھی ہیں اور ہم ایران کے ساتھ بھی رکھیں گے۔ ایران کے ساتھ تعلقات رکھنے کا مطلب کبھی بھی یہ نہیں ہوگا کہ ہم آپ کے خلاف کوئی کام کریں گے۔ وہ آپ کے ساتھ جنگ کرنے والا تھا، ہم نے اسے روکا، ہمیں تو آپ کی سلامتی سب سے بڑھ کر ہے، اور بلاکس جتنے بھی بن جائیں اس سے آپ کی عزت میں کبھی فرق نہیں آئے گا، آپ کی اہمیت وہی رہے گی۔ ہماری تو امریکہ سے بھی دشمنی نہیں ہے، ہم تو سب کے دوست ہیں، سب کو ویلکم کرتے ہیں، ایون کہ بھارت کے ساتھ ہم نے اپنی پوری کوشش کر لی تھی کہ امن ہو، دوستی ہو، لیکن اس کے بدلے میں اس نے جو کچھ کیا اس سب کا جواب دینا پاکستان کی مجبوری بن گیا ہے۔ اب آتے ہیں اگلی خبر پر۔ ہم نے آپ کو کہا تھا آج بڑی خوشی کی خبریں ہیں، 700 ارب پاکستانی خزانے میں واپس آ رہے ہیں، بہت بڑی بات ہے، کریڈٹ جاتا ہے عمران خان گورنمنٹ کو۔ ہوا یہ کہ گیس کمپنیوں کے ذمہ واجب الادا تھے تقریباً 500 ارب، حکومت نے جب آتے ہی دباؤ ڈالا تو یہ ہائی کورٹ میں چلے گئے، ہائی کورٹ نے حکومت کے حق میں فیصلہ دیا تو پھر انہوں نے اپنی اپیل کی سپریم کورٹ میں ایک تگڑا کیس تیار کر کے، اور پھر یہ بیٹھے ہوئے ہیں کابینہ میں بھی، تو یہ عمران خان کو کہتے رہے کہ ہمارا کیس بڑا کمزور ہے، حکومت پاکستان کا کیس، ہم ہار جائیں گے تو اس سے اچھا معاملات طے کر لیتے ہیں۔ اب نارملی ہوتا کیا رہا پچھلی حکومتوں میں کہ اگر بات ہے 500 ارب کی تو 200-300 ارب حکومتی ارکان کی جیبوں میں ڈال کے اور بات کو ختم کر لیا جاتا تھا، اور یہ چیز کرپشن میں بھی نہیں آتی، اس کے ثبوت بھی نہیں مل سکتے، ان پہ کیسز بھی نہیں بن سکتے کیونکہ یہ سب کچھ ریکارڈڈ نہیں ہوتا۔ لیکن اب عمران خان تھے تو انہوں نے سوچا کہ وہ اس طرف تو آئیں گے نہیں، یہ تو قومی خزانے کو بھرنا چاہتے ہیں، تو لالچ دی گئی کہ ہم نے بات چیت کی ہے گیس کمپنیوں سے اور وہ 200 ارب قومی خزانے میں ڈالنے کے لیے راضی ہیں، اور اگر آپ نہ مانے تو ہم اس 200 ارب سے بھی جائیں گے، یہ کیس جیت جائیں گے سپریم کورٹ میں۔ اور اس چیز پہ انہوں نے آرمی چیف قمر جاوید باجوہ کو بھی راضی کیا۔ عمران خان ڈٹ گئے کہ میں نے تو 1 روپیہ نہیں چھوڑنا۔ اس وقت 500 ارب تھے، اس وقت 700 ارب ہو چکے ہیں۔ یہ ہم سب جانتے ہیں کہ عمران خان میں ہارنے کا خوف ہے ہی نہیں، تو آج سپریم کورٹ نے ان کی وہ اپیل مسترد کر دی ہے، حکومت پاکستان یہ کیس جیت گئی ہے، اور اب ان کو 700 ارب روپے پاکستانی خزانے میں ڈالنے ہوں گے۔ بہت بڑی خبر ہے، خوشی کی خبر ہے۔ اگلی خبر، جب عمران خان کی گورنمنٹ آئی اور IPPs کے ساتھ جو معاہدے ہوئے ہیں وہ چیک کیے تو حکومت پاکستان نے سوچا
کہ اگر اس طرح چلتا رہا تو یہ تو باقاعدہ پلان کیا گیا ہے پچھلی حکومتوں کے ساتھ مل کے کہ پاکستان کبھی خسارے سے نکل ہی نہ سکے، تو اس کا تو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا۔ لیکن جب بھی ان ایگریمنٹس کو ریوائز کرنے کی بات کی جاتی تھی تو وہ بلیک میل کرتے تھے، دھمکی دیتے تھے کہ ہم عالمی عدالتوں میں جائیں گے، آپ کی حکومتوں نے ہمارے ساتھ معاہدے کیے ہوئے ہیں، وہ آپ کو پورے کرنا پڑیں گے۔ تو یہاں پر آ کر حکومت بے بس ہو جاتی تھی۔ بہرحال عمران خان نے نڈر ہو کر آڈٹ کرائی تو گھپلے نکلے، کرپشن نکلی، اور جب گھپلے اور کرپشن نکل آئے، اب یہ بات نیب میں جا رہی ہے، تو کرپشن والے کیسز عالمی عدالت میں جا ہی نہیں سکتے۔ تو اب آئی پی پیز جو ہیں وہ عمران خان کی مٹھی میں آ چکے ہیں، دوبارہ سے معاہدوں کو ریوائز کرنے کے لیے تیار ہیں، اور جو پروفٹ لیتے تھے یہ ڈالرز میں، یہ اب روپیز میں لیا کریں گے، اور یہ سب کچھ ہونے کے بعد انشاءاللہ عوام کو بجلی سستی ملے گی اور حکومت بھی خسارے سے نکلے گی۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی اردو کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی اردو فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔